ہے انولوپس؟ پک اپ دیٹ انولوپ. جو انولوپ میں گفٹ ہے یہ سب کے لیے. اس انولوپ کے گفٹ کو نکالنے باہر. اوکے یہ نوٹ دیکھ لیں, کتنے کا نوٹ ہے؟ سب نے نکال لیا, یہ اصلی ہے. اب ایک کام کریں, اس نوٹ کو ایسے اپنے ہاتھ میں پکڑے, ایسے پکڑے اور اس کے بعد اس کو ایسے یوں دبا لیں اپنی مٹھی میں. دبائیں دبائیں, اسکویز اٹ ان یور ہینڈ, اسکویز اٹ. سب نے اسکویز کر لیا, کھڑے ہو جائیں. اس کو اپنی بیک پاکٹ میں رکھیں. رکھ لیا, واپس بیٹھ جائیں. زبردست جادوئی پروسیس کا آغاز ہو چکا ہے. ہاں میں کوئی وہ نہیں, وہ جو نہیں ہوتے ڈبل چھا, یہ ڈبل چھا نہیں ہے باس, یہ اس سے اونچی گیم ہے. اوکے ریمبر دس نوٹ ناؤ, یہ آپ کی پاکٹ. لاسٹ پارٹ آف دا کانورسیشن, کوئکلی ٹیک آؤٹ دیٹ 50 روپی نوٹ. اس کو سیدھا کریں جلدی سے. یار آپ مجھے ایک بات بتائیں, یہ وہی نوٹ ہے؟ یار تو جادو نے کام ہی نہیں کیا, دکھائیں. وہی نوٹ ہے 50 کا, اصلی ہے. اس سے کچھ خرید سکتے ہو؟ کیا خرید سکتے ہو اس سے؟ کیا خرید سکتے ہو؟ پیٹرول ڈلوا لو گے. اور یار یہ عجیب بات ہے, ہم نے اس نوٹ کو نچوڑ دیا, اس کو مروڑ دیا, اس کو اسکویز کر دیا, اس کی بےزتی کی, اس کو ایسے دبا کے نیچے دبا کے بیٹھ گئے اس پہ. اس سے زیادہ ہیومیلیشن کیا ہو سکتی ہے اس کے ساتھ؟ یہ ابھی بھی 50 روپے کا ہے. نہیں نہیں نہیں, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میرے بھائیوں کہ اگر تمہارے اندر ویلیو ہے, تم تگڑے ہو اور تمہارے اندر پوٹینشیل ہے, تو اس دنیا کے حالات, گھریلو پریشانیاں, جاب کی ٹینشنز, لوگ جتنا بے عزت کر دیں, اگر تم میں جان ہے نا تو کوئی تمہاری ویلیو کم نہیں کر سکتا. آلویز ریمبر دیٹ. اور اس 50 کے نوٹ کو خرچ نہیں کرنا. یہ جب لوگ تمہیں مس ٹریٹ کریں نا, ہیومیلیٹ کریں, تو یاد رکھنا یار یہ 50 کے نوٹ کے ساتھ میں نے کیا کیا تھا اور اس کی قدر کم نہیں ہوئی تھی, تو میری قدر کیسے کم ہو سکتی ہے؟ تھینک یو ویری مچ.